ففروا الى اللہ انی لکم من نذیر مبین، دوڑو اللہ کی طرف، اللہ کی طرف رجوع کرو، جلد از جلد لیر نہ لگاؤ، کیا پتا کہ فرشتے کو جان لینے کا حکم مل چکا ہو اور مہلت نہ ہو تمہارے پاس، دوڑو. ففروا الى اللہ انی لکم منہ نذیر مبین، یقیناً میں تمہارے لیے اللہ کی طرف سے ایک خبردار کر دینے والا ہوں واضح طور پر. ففروا الى اللہ، سو دوڑو اللہ کی جانب. انی لکم منہ نذیر مبین، یقیناً میں یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کی جانب سے تمہارے لیے ایک کھلا خبردار کر دینے والا ہوں.